سیدی اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ کے کلام کے دو اشعار انشاءاللہ آپ سنیں گے تو بڑا ہی مزہ آئے گا, اور کلام ہے اعلیٰ حضرت کا, اور اعلیٰ حضرت کے کلام میں مزہ ہی مزہ ہے, برکتیں ہی برکتیں ہیں. وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں, وہ سوئے Huzzah!